جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم جو بات کرنے والے ہیں بائنانس کے اندر, جیسے آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم بائنانس کے اندر کام کرتے ہیں تو اکثر لوگ سوچتے ہیں کہ یار ہمارے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے, جیسے کہ مجھے بھی تقریباً کو 3-4 ماہ اسی طرح نقصان ہوتا رہا. تو پھر میں نے اس کا توڑ نکالنے کی کوشش کی, یہ کیسے اس کو مطلب کہ ہم اپنے ٹارگٹ پہ جا سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں ابھی کیا ہے کہ مطلب جب آپ کنورٹ پہ جاتے ہیں تو AKRO یعنی کہ اس کے اندر ایک آگ کا شعلہ جیسا ایک آپشن شو ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو جس دن وہ شو ہو رہا تو آپ نے کیا کرنا ہے, جتنا وہ پرائس مطلب 7 بجے یعنی کہ مطلب کہ پاکستان کے ٹائم 7 بجے, سعودیہ کے ٹائم 7 بجے اور پاکستان کے ٹائم 9 بجے جو پرائس ہوگی اس کا آپ نے -1 سینٹ, ٹھیک ہے, مطلب کہ اگر وہ جس طرح بھی آپ کے سامنے یہ شو ہو رہا ہے, یہ شو ہو رہا ہے کہ 52-32, ٹھیک ہے, اگر یہ صبح شو ہو رہا ہے تو آپ نے کتنے 51 پہ آپ نے پرچیز کر لینا ہے, ٹھیک ہے. اور دوسری بات پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ 12 گھنٹے پہلے کی پرائس لو پرائس کیا تھی, وہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کی پرائس کے قریب قریب اگر کوئی آپ اگر وہ آ جاتا ہے تو آپ کا کام ہے وہ چیز خرید لینی. اور مطلب آپ نے کیا کرنا ہے کہ $10 خریدے ہیں نا, تو آپ کا کام ہے کہ $10 کے اوپر اگر آپ کو 1.10 سینٹ بھی مل رہے ہیں نا, تو آپ نے وہ والا جو ہے نا کنورٹ پہ آپشن لگا دینا. جب اس کے قریب پہنچ لگے اس کو آپ نے مائنس کر دینا, پھر اسی طرح اوپر جانا ہے. تو کیا کرنا ہے اسی طرح, تاکہ جتنا زیادہ اصل میں کیا اس مارکیٹ کے اندر پرابلم یہ ہے کہ یہ دیکھتا ہے کہ 1 گھنٹے میں مجھے کتنا پروفٹ ہوا ہے. تو اگر اس کو جتنا پروفٹ ہو رہا ہوگا وہ اس حساب سے اوپر جاتا ہے. یہ آپ سوچ رہے ہوں گے یار یہ دیکھو جی 250 ملین ہو گئے ہیں اس کے USDC یعنی اتنے ہو گئے ہیں یا 150 ہو گیا یا کتنے بھی ہو گئے تو یہ اوپر جا رہا ہے, ایسا نہیں ہوتا. اس کے اندر یہ گیم ہے کہ اس نے اپنا ٹارگٹ سیٹ کیا ہوتا ہے, اگر وہ اس کا ٹارگٹ اچیو نہیں ہوتا تو یہ یکدم ڈاؤن لے کر آئے گا, لو کنورٹ کے آپشن پہ جائیں گے تو اس کو فائدہ ہوگا. یہ اپنا ٹارگٹ پہلے اچیو کرتا ہے اور دوسروں کا پروفٹ بعد میں دیکھتے ہیں. تو آپ نے مطلب کیا کرنا ہے, لو پرائس پہ 10 سینٹ ڈالر کنورٹ پہ لگا دینا, پھر جو آپ کو ہائی پرائس چاہیے اس 10 سینٹ والی پھر اس کے اوپر اس طرح, کیونکہ $20 لگائیں گے تو آپ کو 10 سینٹ ملیں گے یا 20 سینٹ ملیں گے. تو آپ نے اس کے اوپر آپشن لگاتے جانا ہے, آپشن لگاتے جانا ہے. آپ نے مطلب کنورٹ نہیں کروانے, وہ کوشش کرنی ہے کہ آپ نے اسی طرح جو اوپر جانے آپ نے اس کو مائنس کر دیں, جو اوپر جائیں اس طرح. آپ اگر 25-30 آدمی بیٹھ کے اس کے اوپر کام کریں گے نا تو بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا. انشاءاللہ میں اس کے اوپر ایک ویڈیو بناؤں گا جس میں آپ کو میں یہ بتاؤں گا کہ آپ کیسے کیسے اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں. تو جو ہے نا آپ میری اس یوٹیوب کے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبائیں. تو ایک یاد رکھیں, جس کے اوپر آگ کا شعلہ کنورٹ کے اوپر آپشن شو ہو رہا آپ نے وہ والا کوئن ہی خریدنا ہے, نہیں تو جو کوئن کی پرائس 12 گھنٹے اپ تھی اور وہ اس سے نیچے چلے گئی ہے 10 سینٹ یا 15 سینٹ, تو آپ نے کوشش کرنی ہے وہ والا ہی کوئن خریدنا ہے. شکریہ, السلام علیکم.